السلام علیکم، میرا نام مراد ہے، جیو الیکٹرانکس اور نیشنل الیکٹرانکس مردان سے ہوں میں، اور میں ہم جو ہیں تو ویوس کے پائنیئر ڈیلرز میں سے ہیں، اور ویوس بہت زبردست کمپنی ہے اور بہت عرصے سے کام کر رہے ہیں، تقریباً 25-30 سال سے ہم اس کے ساتھ کام کر رہے ہیں، اور ماشاءاللہ ابھی جو نئی مینجمنٹ آئی ہے انہوں نے تو بالکل زبردست پوزیشن پہ لے گئے، پہلے بھی اچھی تھی لیکن اتنی اچھی نہیں تھی، ابھی تو بہت زبردست ہو گئی ہے، اور سیل بھی ابھی زیادہ ہو گئی ہے، اور تقریباً 3.5 لاکھ یونٹ بیچ چکے ہیں، اور اسپیشلی گلاس ڈور میں بہت زبردست کلر لائے ہیں، بہت زبردست، اور کمپنیوں کے پاس ایسے ڈیزائن وغیرہ نہیں ہے، اور انشاءاللہ کمپنی اور بھی گروتھ کرے گی، اور زبردست کمپنی ہے، اور اس کے علاوہ انہوں نے ہمیں بھی اور کمپنیوں کی طرح ٹور بھی کرائے، لیکن اور کمپنیاں تو بہت لیٹ ٹور کراتی ہیں، اور یہ بے واحد کمپنی ہے کہ اس نے سال میں 3 ٹور دیے بھی ہیں اور کرائے بھی ہیں، اور اللہ ان کو کامیابی دے، اور زبردست کمپنی ہے، اور انشاءاللہ ہم دعا کرتے ہیں کہ کمپنی اور بھی ترقی کرے، اور ہم بھی اپنی کوشش کریں گے جی، والسلام.